बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीरो फिलार्स के तहत जिस तरह अक्सर हम आपको मुख्तलिफ़ मौक़े पे पाकिस्तान की मुख्तलिफ़ खूबसूरत जगहों का और लोगों का तारफ़ करवाते रहते हैं, तो आज बड़ी खुशी का मुकाम है कि मेरा जो शजरा नसब है, हम सत्ती फैमिली से बिलोंग करते हैं, जिस तरह आप सबको मालूम है। तो सत्तियों का क्योंकि बिल्ड जो है वो ज़िला रावलपिंडी की तहसील कोटली सत्तियाँ है जो इनका बेसिक हेडकोार्टर है। तो उसके अलावा ये जनूबी एशिया के बाकी ममालिक में भी पाए जाते हैं, सेंट्रल एशिया के ममालिक में भी हमारे ख़ानदान के लोग आबाद हैं। लेकिन जन्नत नज़ीर वादी जो है, जिसको दुनिया में जन्नत कहा जाता है, आज़ाद कश्मीर, मुझे बड़ी खुशी हुई और मेरे इल्म में इजाफ़ा हुआ। और आतिफ़ भाई की वसातत से आज हम कश्मीर में यहाँ मौजूद हैं और आतिफ़ सत्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो आज़ाद कश्मीर में हमारी जो सत्ती यूनिटी फार्म है इसके लीडर भी हैं और सत्ती बरदरी के जितने भी मसाइल हैं उसके हवाले से वेलफेयर के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स भी कर रहे हैं, सियासी और समाजी शख्सियत भी हैं। तो हम बेसिकली कश्मीर आए हुए थे, लेकिन इन्होंने अपने घर में एक अजीम शान दावत का हमारे लिए इत्माम किया और उस हवाले से आज हम यहाँ बैठे हैं। तो मैं ज़रूरी समझता हूँ कि इनके साथ कुछ गुफ्तगू करके आपके साथ शेयर की जाए। तो आतिफ़ भाई बताएं कि यहाँ पे सत्ती फैमिली के कितने ज़्यादा लोग आबाद हैं इस इलाका में, कश्मीर में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे तो पहले यासर भाई, मैं आपका इंतहाई बेहद मशकूर ममनून हूँ और वेलकम करता हूँ आपको इस जन्नत नज़ीर आबादी आज़ाद कश्मीर के अंदर मुज़फ़्फ़राबाद गरीदबट्टा में, कि आप हमारे पास आए और हमें इस अजीम अपनी कम्युनिटी के हवाले से आपने हमें शर्फ बख्शा। तो जैसे आपने कहा कि सत्ती कम्युनिटी कितनी हमारी, अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारा एक पूरा एक अपना एक मोहल्ला है यहाँ पे सत्ती लोगों का। और ये हम जो आबाओ अजदाद से यहाँ पे हम रह रहे हैं, और ये डोगरा राज से पहले के हैं माशाअल्लाह। ये एक जद अमजद हमारे जो हज़रत बाबा सत्ती रहमतुल्लाह अलैह, उनका एक सिलसिला नस्ब यहाँ से जो चला था, उस सिलसिला नस्ब से हम यहाँ पे लोग आबाद हैं। और बेसिकली जो हमारा जो शजरा पीछे बैकअप में मिलता है वो डाना शरीफ के कोटली सतियाँ से मिल रहा है। तो हमारा जितने भी यहाँ के कम्युनिटी पर्पस, उनके साथ हमारा लिंक स्लैंक रहना सहना उठना बैठना इस तरीके का, जैसे कि हम अपने एक भाइयों की तरह माशाअल्लाह और बहनों की तरह भाइयों की तरह एक तल्लक के तहत रह रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह के हर लिहाज से हमने यहाँ पे अपना एक फैमिली का, ख़ानदान का और सत्ती ख़ानदान का एक नाम ऐसे रोशन किया हुआ है हमने कि जैसे कोटली सत्तियाँ और कोहटा तहसील, वहाँ पे कम्युनिटी के लिहाज से तो हर कोई बंदा उन्हें जानता है कि ये कोटली सत्तियाँ एक सत्ती कम्युनिटी के लिहाज से। लेकिन यहाँ पर भी अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसी पहचान है हमारी हर लिहाज से कि हमें लोग फ़ख्र से ये होता है कि हमें सत्ती फैमिली ज़्यादा लग रखते हैं माशाल्लाह। नाजरीन, आपको बताते चलें कि ये सत्ती फैमिली की जो इब्तदा हुई है, ये बेसिकली सेंट्रल एशिया से काफ़िला जो मुसलमान थे वो जहाद के लिए उस वक्त के हिंदुस्तान आ रहे थे। आज से सदियों पहले की ये बात है। तो जहाँ भी गैर मुस्लिम ताकतें उरूज पाती थी तो मुसलमान वहाँ पे जाते थे, अखलाक के ज़रिए भी जहाद करते थे और तलवार के ज़रिए जुल्म को मिटाते थे, मज़लूम की मदद करने के लिए आते थे। तो हमें फ़ख्र है कि हमारे जो बाबा सत्ती रहमतुल्लाह अलैह हैं, उनके जो अजदाद हैं वो सेंट्रल एशिया से हिंदुस्तान में जुल्म को मिटाने के लिए आए। जिस तरह महमूद गजनवी ने हमले किए या सेंट्रल एशिया से मुस्लिम फ़ातिहीन आते रहे, तो उन्हीं में से एक काफ़िला जो था वो सत्तियों का भी आया। और हमने पूरे बरसगीर के अंदर जहाँ जहाँ जुल्म होता था मुख्तलिफ़ जगहों पे जाके वहाँ उन लोगों ने जहाद भी किया और एक मुस्लिम माशरे की बुनियाद रखी। तो उसी सिलसिला की ये गढ़ी जो है कि गढ़ी दुपट्टा में भी हमारे अजदाद आए और यहाँ पे भी एक खूबसूरत कम्युनिटी आज मौजूद है। आपने ये सुना होगा कि औलिया का गहवारा ये कश्मीर हमारा। तो सत्ती फैमिली जो है ये सूफ़ी इस्लाम को फॉलो करती है, सूफिया इकराम की जो मोहब्बत वाली तालीम है उसको आगे फैलाती है। सत्ती लोगों का ये शार है कि ये जहाद अगर करते हैं तो जुल्म के ख़िलाफ़ करते हैं, जहाँ भी अगर कोई जुल्म करता है तो उसके ख़िलाफ़ ये उठ खड़े होते हैं। बाकी तबलीग के लिए अच्छे अखलाक का मुज़ाहरा करते हैं। हमारी रवायात में आता है कि हम किसी पे ज़ोर और जबर के ज़रिए अपना अकीदा किसी पे मुसल्लत करने की कोशिश नहीं करते। हमारे नज़दीक सबसे जो बड़ी एहतराम की चीज़ है वो इंसान है, इंसानियत सबसे बड़ी चीज़ है। हमारे आबा अजदाद ने जहाँ भी इस्लाम फैलाया हिंदुस्तान के जिस जिस इलाका में, सिर्फ हमारे आबा अजदाद ने नहीं बल्कि सूफिया इकराम के जितने भी खानवादे बर सग़ीर में आए तो उन्होंने मोहब्बत के ज़रिए इस्लाम को फैलाया। तो इस गढ़ी दुपट्टा के अंदर भी इन्होंने मोहब्बत का पैगाम रखा हुआ है। और आज भी माशाल्लाह आतिफ़ भाई ने मुझे बताया, हमारी जो पहले मीटिंग हो रही थी, कि यहाँ पे माशाल्लाह मस्जिद
مدرسہ ان کے زیر انتظام چل رہا ہے. اس کے علاوہ مختلف فلائی پروجیکٹس پہ یہ کام کر رہے ہیں. تو آخر میں ان کو دعا دوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مزید برکتیں عطا فرمائے، اور ان جیسے نوجوان جن کے بارے میں اقبال نے کہا تھا کہ جو ستاروں پہ کمند ڈالتے ہیں، یقیناً ایسے ہی نوجوان ہیں جو برادری کا سرمایہ افتخار ہوتے ہیں، کسی بھی قوم کا، کسی بھی ریاست کا، کسی بھی ملک کا، کسی بھی قبیلے کا. تو برادریاں جو ہوتی ہیں یہ صرف پہچان کے لیے ہوتی ہیں. اللہ کے نزدیک تو تقویٰ ہی بنیاد ہوتی ہے، لیکن ایک کمیونٹی کو، ایک خاندان کو اکٹھے کر کے، جس طرح قرآن مجید میں بھی لفظ آتا ہے کہ والقربا، کہ اگر آپ صدقہ خیرات کرتے ہو، کوئی بھی کام کرتے ہو تو اپنے قریبی رشتہ داروں سے آپ شروع کریں. تو انہوں نے کمیونٹی کو اکٹھا کیا ہوا ہے. کمیونٹی میں جہاں بھی کوئی مسائل آتے ہیں اپنے خاندان کے بارے میں، اپنے قریبی رشتہ داروں میں، یا جو ہمارا بلڈ ریلیشن ہے ستی فیملی کا، جہاں تک بھی آتا ہے، تو وہاں پہ کوئی مسائل ہوتے ہیں تو یہ نوجوان اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ہمارے پاکستان کے اور آزاد کشمیر کے روشن مستقبل کی ایک بہتر نوید ثابت ہوں گے. تو آخر میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ کوئی پیغام دے دیں جو ستی نوجوان ہیں ہمارے، کہ وہ کس طرح اکٹھے ایک پلیٹ فارم پہ آ جائیں. جی یاسر بھائی، بالکل ایسا ہی ہے کہ جیسے کہ ہمارا ایک فارم چل رہا ہے ستی یونٹی انٹرنیشنل فارم کا. جی جی. ابھی اس کو 2 سال مکمل ہو چکے ہیں. اس فارم کے ذریعے ہم نے پورے پاکستان میں نہیں، پوری دنیا میں سے ستی کمیونٹی کو اکٹھا کیا ہے، ایک پیج کے اوپر لایا. سب سے پہلے تو ان کو نکالا ہے ہم نے باہر. نکالنے کے بعد ان کو ہم نے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا ہے. اس پلیٹ فارم کے ذریعے ہم نے ان کو ایک پیج کے اوپر یہ چیز لا کے کھڑا کیا ہے کہ ہم کسی تشخص کو نہیں جانتے، جی. ہم کسی اور باقی کسی چیز کو نہیں جانتے. ہم اگر جانتے تو ایک صرف قوم ستی لفظ کو جانتے ہیں. باقی ہمارا رہنا سہنا، باقی وہ ہر چیز ہم سے کلچر لحاظ سے ہمیں مختلف ہو سکتا ہے، ہر چیز مختلف ہو سکتی ہے، لیکن جو قوم ستی لفظ ہمارے ساتھ ہے وہ کبھی ہم سے جو بلڈ ریلیشن ہے وہ ہمارا قوم ستی کے ساتھ ہے. الحمدللہ اسی پیج کے اوپر آپ آئیں، ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں، ستی یونٹی انٹرنیشنل فارم کے اوپر بھی آئیں. ہمارا جو سارا ایک سسٹم چل رہا ہے اس کے اوپر بھی آ کے کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ بہت جلدی اس کے اثرات پوری ستی بیلٹ کو نظر آئیں گے، پوری ستی بیلٹ کو نظر آئیں گے. اور سب سے مین چیز یہ ہے کہ میرا جو سب سے مین جو آخری پروگرام یہی ہے سب پوری ستی کمیونٹی کے لیے کہ خدارہ تعصب کی زندگی کو چھوڑ کر انسانیت کی زندگی کو اگر اپنایا جائے. انسانیت کی زندگی کا اپنانے کا مقصد واحد راستہ صرف ایک ہی ہے کہ آپس میں بھائی چارے کے ساتھ رہیں، انسانیت کو پہچانیں، محبت کے ساتھ، امن کے ساتھ. اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ حصول علم کے لیے، صرف حصول علم کے لیے اپنی نسل کو جدوجہد اور ان کو آگے بڑھنے کی کوشش کرائیں. ان کو جتنا ہو سکے دینی اور دنیاوی دونوں تعلیموں کی طرف راغب کر کے ایک ایسی پہچان کروائی جائے، ایک ایسا معاشرہ قائم کیا جائے ہمارے خاندان کے اندر، جیسے کہتے ہیں کہ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری. یہ لب جو ہمارے زندگی کے میں آج بڑھتے گے تو یہ آنے والی نسلوں کے لیے ایک دعا بن کے اوپر ابھرے گی. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ ان کو اوپر جتنی جلدی ہو، جتنا بھی ہو، تعلیم دلوائی جائے اور آپس میں سب سے مین جو ہے کوارڈینیشن لنکس کروایا جائے تاکہ یہ بھائی چارے کے ساتھ آپس میں فیملی ایک یونٹ کے ساتھ رہیں. تو الحمدللہ ہمیں یقین ہے، امید ہے کہ آنے والے وقتوں میں ستی بھی ایک، اگر وہ کچھ نہ کر سکے تو کم سے کم مجھے یقین ہے کہ پاکستان کے ایک رزم ضرور پیدا کریں گے انشاءاللہ. جس طرح یہ بتا رہے ہیں کہ علم کا جو ہے تعلیم کا کوئی نعم البدل نہیں ہوتا. اور آخر میں ہم ایک بات عرض کرتا چلوں کہ ہمارا جو دین اسلام ہے جس کے ہم پیروکار ہیں، اور ہمیں فخر ہے کہ دین اسلام ہی نجات کا دین ہے. تو اسلام ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ جو برادریاں ہوتی ہیں یہ آپ کی پہچان کے لیے ہوتی ہیں. کچھ لوگ ہمارے ایسے بھی کمیونٹی کے لوگ ہیں جو بہت زیادہ شاید پڑھ لکھ گئے ہیں. مجھے اس چیز سے اختلاف ہے، پڑھے لکھے لوگوں کو ضرور اپنے نام کے ساتھ ستی لکھنا چاہیے. آپ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اگر صفاتی ناموں پہ آپ غور کریں تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا قریشی، ہاشمی، اور پھر سید حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو خانوادہ آگے چلا، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حسب نسب کو اہمیت اس حوالے سے دی ہے کہ تاکہ پہچانا جا سکے. آپ اگر دیکھیں ہماری اسلامی تاریخ میں جتنے بھی محدثین تھے یا جتنے بھی شارحین تھے یا جتنے بھی مفسرین تھے تو وہ اپنے نام کے ساتھ ضرور اپنے خاندان کا نام، اپنے قبیلے کا نام، حتیٰ کہ اپنے گاؤں تک کا نام لکھتے تھے. آپ جس طرح امام بخاری کو دیکھیں تو ان کے اصل نام سے بہت کم لوگ پکارتے ہیں، ان کو لوگ امام بخاری کہتے ہیں. تو کیا بخاری ان کی کاسٹ تھی، اس کی وجہ سے ان کو پکارا جاتا ہے. اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی نقوی ہے، کوئی ترمذی ہے. تو اسلامی تاریخ میں
اور قریش کے اندر تو یہ ہمارے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس خاندان میں تشریف لے کے آئے تو وہاں پہ حسب نسب یاد کروایا جاتا تھا. بزرگوں کا قول ہے کہ ہر آدمی کو 7 پشتوں تک کم از کم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آباء و اجداد کا نام بھی 7 نسلوں تک زبانی یاد رکھنا چاہیے، اور اپنا بھی ہر انسان کو کم از کم 7 نسلوں تک اپنا شجرہ جو ہے وہ ضرور یاد رکھنا چاہیے. اور میں تو اس کو زیادہ ترجیح دوں گا کہ ہم سب کو آدم علیہ السلام تک اپنا جو ہے ایک بلڈ ریلیشن، ایک سرکل کو آگے لے کے جانا چاہیے. اور میں آخر میں اس بات سے اجازت چاہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو خوشیاں عطا فرمائے اور ہم سب کو آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث پہ بات کو ختم کرتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول ہے کہ آپ فرماتی ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب بھی کوئی آپشن آتا ہے کہ 2 راستے ہوتے تو کون سا راستہ اختیار کیا جائے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو آسان ترین راستہ ہوتا ہے اس کا انتخاب کیا کرتے تھے. تو بس آسانیاں خود بھی تقسیم کیجیے اور لوگوں کو بھی عطا کیجیے. اللہ ہم سب کو آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. پاکستان زندہ باد، کشمیر پائندہ باد.